दोस्तों, भाइयों और बहनों, जो मेरे दुखियारी परेशान बहन भाई हैं, जो बिल्कुल ही अपने आप को तारीकी में देख रहे हैं, जो कर्ज़ों के दलदल में अपने आप को डूबते हुए देख रहे हैं, जो अपने आप को यूँ महसूस करते हैं कि शायद ग़ुलामी हमारे मुक़द्दर में है, शायद हमें सारी ज़िंदगी नौकरी करनी चाहिए। वो ये सोच रहे हैं कि कभी ज़िंदगी में उनका अपना घर नहीं होगा, महंगाई इतनी है कि हम अपना घर किस तरह से कर सकते हैं। तो वो मेरे दुखियारे परेशान बहन भाई, उनके लिए ऐसा अनमोल वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि वो लोग अगर एक बार इस वजीफ़े को सच्चे दिल से कर लेंगे तो अल्लाह पाक उनको रात में ही करोड़ों का मालिक बना देगा। उनकी किस्मत में करोड़ों लिख दिए जाएंगे, क्योंकि ये शाबान का महीना है, ये किस्मत को लिखवाने वाला महीना है। और अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपकी किस्मत में पैसा लिख दे, आपकी किस्मत में इज़्ज़त लिख दे, आपकी किस्मत में कामयाबी लिख दे, आपकी किस्मत में अगर आपकी शादी नहीं हुई है तो आपकी इस साल शादी हो जाए, और अगर आपकी औलाद नहीं है तो आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपको औलाद नरीना अता फरमा दे, तो फिर इस अमल को कर लें। आपके नसीब में औलाद भी लिख दी जाएगी। अल्लाह पाक आपको ऐसा नवाजेगा कि आप लोग ख़ुद हैरान और परेशान हो जाएंगे। ये जादुई तस्बीह है, ये करामती तस्बीह है। इसको एक बार पढ़ेंगे ना तो रात में ही आपको 200 करोड़ मिल जाएंगे। दोस्तों, भाइयों और बहनों, अब बहुत सारे लोग मेरी इस बात से परेशान हो जाएंगे कि रात तक 200 करोड़ कैसे मिल जाएंगे। बात यह है, मैं दूसरे यूट्यूब चैनल्स वालों की तरह दावे नहीं करता। मैं आपको सिर्फ एक छोटी सी बात समझाना चाहता हूँ कि आप लोग समझ जाएं, क्योंकि ये पैसा रुपया रब के सामने कुछ भी नहीं है। सहाबा कराम ये बात क्यों कहते थे कि नबी पाक ने तो हमारी नज़रों को इतना पाक कर दिया कि सोना और मिट्टी मेरी नज़रों में बराबर है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, सिर्फ एक वजह है ये बात बोलने की कि अगर आप लोग किसी से उधार लेते हैं ना, किसी से पैसे मांगते हैं और आप कहते हैं कि मुझे कुछ उधार दे दे, और वो आपको मना कर देता है, फिर आप उसकी खुशामदें करते हैं, उसकी तारीफ़ें करते हैं। जो सलाहियतें उसके अंदर मौजूद ना भी हों, आप उसकी भी तारीफ़ करते हैं और वो आपको धुतकार देता है। फिर आप अपने किसी दोस्त को लेके जाते हैं कि यार तू सिफारिश कर दे, मुझे पैसों की ज़रूरत है। आप इस तरीके से कोशिशों के ज़रिए आप लोग अपने उस दोस्त से कर्ज़ा ले लेते हैं, जो कर्ज़ा आपको वापस भी करना है। और फिर यहाँ पर अगर इस बात को रखें कि अगर आप लोग अल्लाह पाक से इस तरह से मांगे जैसे अपने उस दोस्त से मांग रहे हैं, जैसे आपने अपने उस दोस्त से लौ लगाई, जो आपने कोशिश करी, जो आपने काविश करी, जो आपने वसीला इख्तियार करा, जब आप लोग इतने जतन करने के बाद उधार पैसे ले सकते हैं अपने उस बंदे से, तो दोस्तों खुद बताएं, क्या वो अर्श पे बैठा हुआ रब आपकी मदद नहीं करेगा? जो बारहा कुरान में कहता है कि मुझसे मांगो मैं अता करूंगा, हालांकि तुम्हारे दोस्त को भी तो अता करने वाला वो रब ही है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, आपके ईमान को मजबूत करने के लिए, आपके अकीदे को मजबूत करने के लिए मैं ये बात आपसे कह रहा हूँ, वरना मैं इतनी बड़ी बड़ी बातें कहता नहीं हूँ। क्योंकि ये जो अमल है, ये जो वजीफ़ा है, ये बड़ा मुस्तरद अमल है। ये ऐसा अमल है कि जब भी आप लोग इस अमल को करेंगे ना, अल्लाह पाक आपको रात की तारीकी से निकाल के आपको बादशाह बना देगा। कैसा बादशाह बना देगा? जैसा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बनाया। दोस्तों, भाइयों और बहनों, अल्लाह पाक अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत करता है, 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है। अगर आप चाहते हैं कि उस रब से भी मोहब्बत करें, तो दोस्तों आप लोगों ने इस अमल को ज़रूर कर लेना है। ये महीना कमली वाले आका का महीना है। शब बारात में कहते हैं कि नसीब लिखे जाते हैं।
تو دوستوں اپنے نصیب کو اگر سنوارنا چاہتے ہیں نا تو پھر اس وظیفے کو ضرور کریں۔ اس عمل کو کرنے سے خاصیت کیا ہوگی کہ اللہ پاک آپ کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے گا اور آپ کے گناہوں کو نیکیوں سے بھی تبدیل فرمائے گا، کیونکہ اللہ پاک اپنے ہر بندوں پر رحمان بھی ہے، رحیم بھی ہے، غفور بھی ہے۔ تو دوستوں غفور کا مطلب بخشنے والا ہوتا ہے، رحمان کا مطلب ہوتا ہے رحم کرنے والا، اور رحیم کا مطلب بھی رحم کرنے والا ہوتا ہے۔ تو دوستوں میں آپ لوگوں کو یہ بات سمجھانا چاہ رہا تھا کہ یہ وقت بڑا انمول ہے، یہ وقت بڑا قبولیت والا ہے، اور شعبان کے مہینے کا تو بہت سارے لوگ انتظار کرتے ہیں۔ نبی پاک تو خصوصی طور پر اس مہینے کا انتظار فرماتے تھے اور کہتے تھے کہ شعبان میرا مہینہ ہے اور رجب اللہ کا مہینہ ہے، اور جو رمضان ہے وہ میری پوری امت کا مہینہ ہے۔ تو دوستوں یہ کملی والے آقا کا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ آپ لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ خوب خوب درود پاک بھیجیں، خوب خوب درود پاک بھیجیں، کیونکہ اس نبی کا کیا اتنا حق نہیں کہ ہم اس کے لیے روزانہ صرف 100 بار درود پاک پڑھ سکیں؟ اور میں تو آپ کو بارہا اپنی ویڈیو میں کہتا ہوں کہ درود پاک کی محفل کا اگر آپ لوگ حصہ بننا چاہتے ہیں تو پھر آپ لوگوں نے اس ویڈیو میں اس کے کمنٹ کے اندر آپ نے اپنا نام لکھنا ہے، اور 101 بار آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے۔ 101 بار جب آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں تو پھر آپ لوگ اپنا مسئلہ بھی لکھ سکتے ہیں اور ہماری نورانی روحانی محفلوں کا حصہ بھی بن سکتے ہیں۔ دوستوں ہر ویڈیو میں کمنٹ کریں، ہر بار جب بھی ویڈیو آئے آپ 100 بار پڑھیں اور آپ شامل ہو جائیں۔ جتنے زیادہ نام ہوں گے اتنا زیادہ آپ لوگ شامل ہوں گے اور اتنی زیادہ برکتیں فضیلتوں سے آپ کو نوازا جائے گا۔ اور نبی پاک نے بارہا کہا کہ اچھوں کی سنگت اختیار کرو، اور قرآن پاک کی بھی یہ آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا وقولوا الصادقین، کہ اے ایمان والو تم اللہ سے ڈر جاؤ اور تم سچوں کی سنگت اختیار کرو۔ اسی طریقے سے جو پہلی صورت ہے اس کے اندر بھی یہی ہے کہ اللہ پاک فرماتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ، یہ بندہ دعا کہتا ہے کہ اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اور کس راستے پر چلا؟ جس پر تو نے انعام کیا، اور اس راستے سے بچا جس پر تو غضبناک ہوا۔ تو لہٰذا نیکوں کی سنگت اختیار کرنا چاہیے، اور اگر آپ لوگ اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں تاکہ آپ لوگوں کو اس عمل کی اجازت مل سکے اور آپ لوگوں کو سمجھ میں آ سکے کہ آپ لوگوں نے اس وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے، کہ یہ وظیفہ آزمودہ اور آزمایا ہوا ہے۔ اور دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، یہ ایسی جامع تسبیح ہے، ایسی پاورفل تسبیح ہے، انشاءاللہ جب آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھیں گے اور آپ لوگ اس عمل کو کریں گے تو اللہ پاک کی پوری آپ لوگ توجہ کا مرکز بن جائیں گے۔ اللہ پاک کی رحمتیں آپ کی طرف متوجہ ہو جائیں گی۔ آج کل کے دور میں ہر شخص ہی مالی پریشانی میں گرا ہوا ہی نظر آ رہا ہے، چاہے وہ کوئی بھی مزدور ہے، چاہے وہ کوئی افسر ہے۔ کوئی لوگوں کی منہ سے یہ بات بھی سننے میں ضرور آتی ہے کہ اب تو گھر کے اخراجات بھی اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں کہ میری تنخواہ کے پیسوں سے بھی گزارا نہیں ہوتا۔ اس مہنگائی کے دور میں جتنا بھی آپ کو کما لیا جائے، جتنا بھی آپ لوگ کما لیں اور جیسے بھی آپ لوگ دولت کما لیں، مگر پیسہ پھر بھی پورا نہیں ہوتا۔ اللہ والوں، انشاءاللہ آپ سب ہی کامل یقین سے آج کا یہ وظیفہ جب آپ کر لیں گے تو آپ کے رزق میں اتنا اضافہ اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے فرما دیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ غیبی ہاتھوں سے اور غیب سے ہی آپ کے لیے اتنے زیادہ مال و دولت آ جائے گی کہ آپ کے گھر کے جتنے بھی دولت اور رزق کے حوالے سے مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، مشکلات ہیں، وہ سب کچھ ہمیشہ کے لیے میرا اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ختم فرما دے گا۔ لیکن میں پہلے بھی کئی بار یہ بات بتا چکا ہوں کہ آپ جب بھی
अल्लाह पाक से मांगो तो पूरे यकीन और पूरी उम्मीद के साथ मांगा करो कि मुझे लाजमी मिलेगा। और जब आपका यकीन जितना पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको ज़रूर अता फरमा देंगे। अल्लाह पाक के ख़ज़ाने बहुत वसी व अरीज़ हैं। आपकी मुश्किलात तमाम की तमाम दूर हो जाएंगी और वो तमाम दुख तकलीफ़ और मुश्किलात जो ज़िंदगी भर आपका पीछा नहीं छोड़ रही थी, इंशाअल्लाह वो सब अल्लाह पाक के फजल व करम से दूर हो जाएंगी। अल्लाह वालों, आपको इतना ज़्यादा रिस्क और इतनी ज़्यादा दौलत से माला माल कर देंगे कि मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इस एक तस्बीह से आपकी ज़िंदगी के वो तमाम मसाइल हल हो जाएंगे जो पूरी ज़िंदगी ख़त्म ही नहीं हो रहे थे। चाहे आप कर्ज़ के दलदल में फंसे हों तो मेरा अल्लाह पाक आप सबको इस वजीफ़े की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको कर्ज से निजात दे देगा। या आपके घर के जो अखराजात हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं और आपकी इनकम बहुत थोड़ी है, तो अल्लाह पाक अपने करम से उस कम इनकम के अंदर ही बरकत डाल देगा और ऐसी जगह से आपको गैब के ख़जानों से रिस्क अता फरमा देगा कि आपकी जो भी मुश्किलात है वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। इस अमल को आपने अपने पास पूरी तवज्जो से नोट फरमा लेना है। एक नोटबुक ले लें, क्योंकि बाद में अक्सर अफराद जो हैं वो कमेंट करके पूछते हैं कि वजीफ़े की हमें समझ नहीं आई, हमें अमल करना किस तरीके से है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, इस वजीफ़े को जो मैं तरीक़ेकार बताऊं उसके मुताबिक पढ़ लीजिएगा। सबसे पहले आप लोग जो है वो ताऊस और तस्मीहा पढ़ लें। जब आप लोग ताऊस और तस्मीहा पढ़ेंगे, यानी कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, जब आप लोग इसको पढ़ेंगे तो अल्लाह पाक अपनी पनाह में ले लेगा, अपनी हिफाजत में ले लेगा और शैतानी शर से आपकी हिफाजत हो जाएगी। तो प्यारे प्यारे अब मुसलमान भाइयों, आप लोगों ने ताऊस तस्मीहा 3 बार पढ़ना है। मैंने 1 बार पढ़ के सुनाया है, आपने 3 बार पढ़ा है, क्योंकि दोस्तों, भाइयों और बहनों, सुनाने का मकसद ये था कि बहुत सारे लोगों को ये भी पता नहीं होता कि ताऊस और तस्मीहा कहते किसे हैं। इसलिए मैं आपके आगे हर एक बात रख देता हूँ और बच्चों की तरह आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि आप लोगों ने इस वजीफ़े को करना किस तरीके से है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप लोगों ने इस अमल को करना कैसे है और ये वजीफ़ा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मैं खुदा की कसम खा के ये बात कह रहा हूँ। मैं अपनी वीडियोस में कसम नहीं खाता, मैं खुदा की कसम खा के ये बात कह रहा हूँ। इस अमल को मैं रोज़ाना करता हूँ। कभी ऐसा होता है कि किसी मसरूफियत की वजह से या फिर शैतान कोई ऐसा अपना शर चल दे कि मैं वजीफ़ा ना पढ़ पाऊँ, लेकिन मुझे याद नहीं, मैं रोज़ाना इस वजीफ़े को पढ़ता हूँ, रोज़ाना, क्योंकि इस वजीफ़े को छोड़ने का मेरा दिल नहीं करता, क्योंकि इस वजीफ़े से मुझे वो कुछ मिला है कि मैं बयान नहीं करूँगा। क्योंकि हर तरह के लोग वीडियो देखते हैं, वो फिर गलत कमेंट करेंगे और वो फिर क्रिटिसाइज़ करेंगे कि मौलवी साहब आप कैसी कैसी बातें कर रहे हैं। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, बस इतना ही आपके यकीन को पुख्ता करने के लिए काफ़ी था कि रब्बे काबा की कसम खा के बोल रहा हूँ, इस अमल को मैं ख़ुद करता हूँ। ये वजीफ़ा मेरा आजमाया हुआ है, ये वजीफ़ा मैं आज भी करता हूँ, आज भी इस अमल को करता हूँ। ये ऐसा मुस्तनद अमल है क्योंकि इस अमल के अंदर अल्लाह पाक ने सब कुछ रख दिया है। तो प्यारे प्यारे मुसलमान बहन भाइयों, आप लोगों ने इस बात को अपने जहन में रखना है कि शब बारात आने वाली है, शब बारात आने वाली है, और शब बारात अगर आ गई तो फिर नामाए अमल कहीं ऐसा ना हो कि उसमें गुनाह हो। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, जब आप लोग इस वजीफ़े को करेंगे, अल्लाह पाक आपके ईमान को मजबूत करेगा, दर्जात आपके बढ़ेंगे और वुसअत रिस्क अता होगी, इज़्ज़त भी अता होगी और रिस्क भी आपका बढ़ेगा, और आपके घर वालों के जो दिलों में है उनमें भी मोहब्बत आपकी पैदा हो जाएगी। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि उनको घर पे प्रॉपर रिस्पेक्ट नहीं मिलती, उनको जो है इज़्ज़त की निगाह में नहीं देखा जाता, उनको घर के फैसलों में बिठाया नहीं जाता। तो दोस्तों, मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस अमल को करें, अल्लाह पाक आपको
معزز بنا دے گا۔ معزز اسے کہتے ہیں جو عزت والا ہو۔ تو آپ اگر معزز ہونا چاہتے ہیں تو پھر آپ لوگ اس وظیفے کو کریں، کیونکہ میں بارہا اپنی ویڈیو میں کہتا ہوں معزز سامعین و حضرات، یعنی کہ عزت والے میرے جو سننے والے ہیں، میں اس لیے کہتا ہوں۔ تو دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اگر معزز ہونا چاہتے ہیں تو پھر اس وظیفے کو ضرور کریے گا۔ اور میں نے اتنی بڑی قسم کھا کے بول دی کہ رب کعبہ کی قسم، میں اس وظیفے کو خود کرتا ہوں، یہ میرا وظیفہ کیا ہوا ہے، اور آج تک میں اس عمل کو کرتا رہتا ہوں۔ آج تک میں اس عمل کو کرتا رہتا ہوں۔ اس عمل سے مجھے اتنی محبت ہے، یہ اپنے سینے کا راز بتا رہا ہوں۔ اور یہ وظیفہ کوئی ایسا وظیفہ نہیں ہے کہ یہ وظیفہ بس کسی نے بتایا اور میں نے کر لیا، یا کہیں لکھا ہوا پڑا تو میں نے کر لیا۔ یہ نبی پاک کا بتایا ہوا عمل ہے، یہ سینے بسینہ چلنے والا عمل ہے۔ یہ کوئی ایسا وظیفہ نہیں ہے کہ ہم آپ کو ایسے ہی بتا رہے ہیں۔ دوستوں، یہ ہرگز بھی ایسا وظیفہ نہیں ہے، یہ نبی پاک کا وظیفہ ہے، نبی پاک نے بتایا ہے، یہ مدینہ پاک سے آیا ہوا عمل ہے، اور میں اس وظیفے کو پڑھتا بھی ایسے ہی ہوں، اور میرے پیر و مرشد نے مجھے یہ عمل بتایا ہے، یہ عمل مجھے بخشا ہے۔ تو دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اس وظیفے کو آپ لوگوں کو مکمل اجازت ہے، آپ لوگ کر سکتے ہیں، لیکن جائز مقصد کے لیے، کیونکہ یہ جو وظیفہ ہے نا، یہ ہر چیز کو آپ کو روحانیت بھی دے گا، روحانیت بھی آپ کو عطا ہوگی۔ یہ وظیفہ ایسا ہے، پڑھ کے دیکھ لیجئے گا۔ اگر بیمار کو آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ کے دم کریں گے نا، اللہ پاک شفا عطا کر دے گا۔ اس وظیفے کی خاصیت یہ ہے۔ تو آپ نے کرنا کس طریقے سے ہے، آپ لوگ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیں 3 بار، پھر آپ لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھ لیں 3 بار، اول آخر، اور درمیان میں آپ نے پہلے نمبر پہ کون سا عمل کرنا ہے، صرف اور صرف 33 بار 33 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پھر پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بار بار پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، صرف 33 بار پڑھنا ہے۔ آرام آرام سے ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، 33 بار پڑھا جائے گا، نہ ایک زیادہ نہ ایک کم۔ اس کا بڑا خیال کرنا ہے، کیونکہ میں اس وظیفے کو اتنے ہی احتیاط سے پڑھتا ہوں کہ نہ ایک زیادہ نہ ایک کم، کیونکہ جب نبی پاک کوئی وظیفہ بتاتے ہیں نا دوستو، بھائیوں اور بہنوں، اس میں زیادتی کرنا آگے بڑھنے کی جیسا ہوتا ہے، اور اس میں کمی کرنا پیچھے آنے جیسا ہوتا ہے۔ تو لہٰذا ہم تو عشق والے ہیں، ہم تو اللہ والے ہیں، ہمیں تو اللہ اور اس کے رسول کا جیسا بھی کلام ہے، جس طرح وہ ہمیں اب بتایا جاتا ہے، ہم ویسے ہی پڑھ لیتے ہیں، ویسے ہی مان لیتے ہیں۔ تو لہٰذا 33 بار ہی پڑھتے ہیں، اور 33 بار ہی پڑھنا بھی چاہیے۔ میں آپ کو بھی یہی کہتا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ آپ زیادہ پڑھ دیں گے تو پھر آپ کا وظیفہ بیکار ہو جائے گا۔ دیکھیں، وظیفہ بیکار نہیں ہوگا، ثواب البتہ آپ کو ملے گا، لیکن اس روحانیت سے محروم ہو جائیں گے جو اس تعداد پہ آپ کو ملنی تھی، کیونکہ وظائف کوئی سے بھی ہوتے ہیں، وہ چابی کے دانوں کی طرح ہوتے ہیں، ایک زیادہ ایک کم ہو جائے تالا نہیں کھلتا۔ اس لیے دوستو، بھائیوں اور بہنوں، آپ لوگوں نے تالا کھولنے کے لیے چابی صحیح لگانی ہے، 33 بار ہی پڑھیں گے۔ 33 بار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جب 33 بار پڑھ لیں، پھر دوبارہ دوسرے نمبر پہ کون سا وظیفہ پڑھنا ہے، وہ بھی 33 بار پڑھنا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، بار بار پڑھیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، صرف 33 بار۔ آرام آرام سے پڑھیے گا، آرام آرام سے، کوئی لفظ آپ سے چبے نہ، کوئی لفظ آپ سے ایسا نہ ہو جو آپ کے منہ سے صحیح ادا نہ ہو، کیونکہ لفظ اللہ اکبر یہ آپ کو صحیح نکالنا ہے۔ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، 33 بار پڑھا جائے گا، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرا وظیفہ کون سا پڑھنا ہے، یہ آخری عمل ہے، یہ آپ نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَأْنِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اس سورہ مبارکہ کو بھی 33 بار پڑھنا ہے، یہ بھی 33 بار ہی پڑھی جائے گی۔ 33 بار آپ لوگ پڑھ لیں، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَأْنِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ جب آپ لوگ 33 بار اس کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں۔ جو آپ نے اول درود پاک پڑھا تھا وہی آپ لوگ آخر میں پڑھ لیں۔ اگر آپ نے کوئی چھوٹا پڑھا تھا تو چھوٹا پڑھ لیں، بڑا پڑھا تھا تو بڑا پڑھ لیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے کہ آپ کو کون سا درود پاک پڑھنا ہے۔ بس میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ لوگ وہ درود پاک پڑھیں
جو آپ کو اچھا لگے، جو مستند ہو. جس طریقے سے درود ابراہیمی ہے یہ زیادہ افضل ہے کیونکہ یہ نماز کے اندر پڑھا جاتا ہے. تو پیارے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ والوں، آپ لوگوں نے اس طریقے سے اس عمل کو کرنا ہے. اور جب یہ وظیفہ مکمل ہو جائے، اب اینڈ میں کیا کرنا ہے، ذرا اس کو تھوڑا دھیان سے ملاحظہ کریں. دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، آپ نے اب کیا کرنا ہے، جب آپ لوگوں نے یہ سب کر لیا، اس کے بعد اب آپ نے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے. وظیفہ ختم نہیں ہوا ہے. آپ لوگ پورا سنیے گا. جب آپ لوگ ہاتھ اٹھا کے دعا مانگیں گے، دعا اپنی پوری مانگیں جو آپ کی حاجات ہے. لیکن اس وظیفے کی ایک خاصیت ہے کہ اگر تو آپ لوگ اس عمل کو الگ سے پڑھ رہے ہیں، یعنی کہ دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں یا کہیں اور بیٹھے ہوئے اس عمل کو پڑھ رہے ہیں، تو آپ کو اس کو اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا پڑے گا. اور اگر آپ لوگ الگ سے پڑھ رہے ہیں، یعنی کہ آپ لوگوں نے فرض نماز پڑھی ہے اور فرض نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں، تو دوستو، بھائیوں اور بہنوں، پھر آپ کو اس کی ضرورت نہیں کہ آپ لوگ درود ابراہیمی ساتھ پڑھیں. پھر آپ لوگ بغیر درود ابراہیمی کی بھی اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، جب یہ عمل مکمل ہو جائے اور آپ نے دعا بھی مانگ لی، اس کے بعد صرف ایک تسبیح اللہ پاک کے ذاتی نام کی اور نبی پاک کے ذاتی نام کی، یا اللہ یا محمد، بس ایک تسبیح، یا اللہ یا محمد، یہ پڑھ کے چلے جائیں. یہ اس کے بعد دعا نہیں مانگنی ہے. اس کے بعد پھر آپ چلے جائیں، بس دعا نہیں مانگیے گا. یہ آپ کا عمل مکمل ہو گیا. یہ عمل کا حصہ ہی ہے. آپ کا یہ عمل مکمل ہو گیا. اور اس کے بعد پھر دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اب آپ لوگوں نے اس عمل کو روزانہ کرنا ہے. کوشش کریں کہ 5 نمازوں میں کریں. جتنا زیادہ اس وظیفے کو کریں گے، اللہ پاک اتنا زیادہ آپ کو فیوز و برکات سے نوازے گا. دوستوں، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، وظیفہ پسند آیا ہوگا. وظیفہ اگر اچھا لگا ہے تو اپنے دوستوں، بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں. اور اگر آپ لوگ ہماری درود پاک کی محفل کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو اسے 101 بار درود پاک پڑھ کے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں لکھوا دیں. انشاءاللہ آپ کا نام لے کے آپ کے لیے دعا کی جائے گی. دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، اور جو لوگ کمنٹ میں دعا کے لیے کہتے ہیں، اللہ پاک ان سب کی دل کی تمام جائز دعاؤں کو پورا فرمائے. اللہ پاک ان سب کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جو وہ اللہ پاک سے مانگنا چاہتے ہیں. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.